बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी और दुनिया के तमाम इंसानों की हिफाजत फरमाए। मैं CH सुधार, आप देख रहे हैं CH वॉइस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नादरीन, अभी अभी खबर आई है कि व्लादिमीर ज़ेलेंस्की यूक्रेन के सदर ने कहा है कि इंशाल्लाह बहुत जल्दी फ़तह याब होंगे और हमने हालात पे काबू पा लिया है। लेकिन जो मेरी इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव का मुआसरा हो चुका है। उसके चारों तरफ रशियन फ़ौज है और वो बिल्कुल घेरे में आ चुके हैं। अब ये बयान वो दे रहे हैं अपने मोराल के लिए, या अपनी जो आर्मी है उसके मोराल को बूस्ट कर रहे हैं। ये तो खैर अगर ऐसा कर रहे हैं तो उन्हें करना चाहिए, लेकिन जहाँ तक मुझे इन्फॉर्मेशन है कि उनकी हालत बहुत ख़राब है। वो अमेरिका को, बरतानिया को, बाकी ममालिक को, टर्की को वगैरह वगैरह सबको, बल्कि यहाँ तक कि इंडिया को कहा कि आप पुतिन से बात करें और मेरी जान छुड़वाएं। तो मेरा मानना ये है कि वो दिफा तो करेगा अपने मुल्क का, लेकिन वो ज़्यादा देर नहीं कर पाएगा अगर उसको नाटो और अमेरिका की अगर उसको सपोर्ट नहीं मिलती तो बहुत मुश्किल है उसके लिए रशिया के आगे सरवाइव करना। बहरहाल मैं कहने का मेरा मतलब ये था कि एक बड़ी ख़तरनाक बात यहाँ हो रही है कि दुनिया के साथ जिस तरह अमेरिका, बरतानिया ने अपनी सिक्योरिटी के मेथड्स सेट किए थे, वैसे ही पुतिन अब करने लगा है। क्योंकि ये तो तरीके अमेरिका और बरतानिया के थे, जाओ और पिटना शुरू कर दो, ये तो लिखी पड़ी बात है। अब वही मेथड्स जो है वो मेरा ख्याल है कि पुतिन अभी करने लगा है, बल्कि कर रहा है। तो मेरा ख्याल है उसकी देखा देखी मोदी साहब को कहीं परेशानी ना हो जाए कि वो मोदी साहब कहीं जोश में ना आ जाएं, क्योंकि 56 इंच उनकी छाती है। अब क्या करें, वो क्या कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी ख़तरनाक खबरें आ रही हैं कि मोदी ने जानबूझकर ब्रह्मोस पाकिस्तान की तरफ दागा, जानबूझकर। अब इन्वेस्टिगेशन हो रही है, बल्कि पाकिस्तान ने ये कहा है कि अगर आपकी फ़ौज या आपकी हुकूमत इसमें इन्वॉल्व नहीं है तो एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। अब वो मानता है कि नहीं, बहरहाल पाकिस्तान की तरफ से ये मुतालबा रखा गया है। तो अगर उसने नहीं माना तो भी टेंशन, अगर उसने मान लिया तो इंडिया के अंदर उसके ऊपर जो हिंदुत्वा ज़हनीत के लोग हैं उनका प्रेशर आएगा मोदी के ऊपर। अब देखो क्या होता है, अल्लाह खैर करे, क्योंकि मोदी ने बहुत बेहुदा हरकत कर दी है। चलो, तो मैं कह रहा था कि रशिया ने इधर यूक्रेन से फारग होकर जो पहला वो काम करेगा वो पोलैंड पे कोशिश करेगा कि इसको मैं काबू करूं। तो जब पोलैंड पे उसने कोशिश की कि इस पे काबू पाया जाए तो मेरा ख्याल है कि फिर हालात ख़राब होंगे। ख्याल क्या, डेफिनेटली हालात ख़राब होंगे। अगर यूक्रेन में एक लंबी लड़ाई लड़ी जाती है, जंग तूल खींच जाती है, तो फिर हो सकता है कि पुतिन थक जाए और आगे बढ़ने की कोशिश ना करे। लेकिन अगर और 10-15 या महीने के बाद उसने काबू पा लिया तो फिर बड़े मुश्किल हालात हो जाएंगे। क्योंकि जंग की जो ख्वाहिश है ना, यानी पूरी दुनिया में अगर जंग की ख्वाहिश रखता है, जंग को बढ़ावा दे रहा है, वो 2 मुल्क हैं इस वक्त। हल्की फुल्की मौसीकी मोदी साहब भी कर रहे हैं, लेकिन उनकी वैल्यू नहीं है, क्योंकि वो बस ऐसे ही छलांगे लगा रहे हैं। लेकिन ऑस्ट्रेलिया का यहाँ बड़ा ख़तरनाक किरदार है। ऑस्ट्रेलिया को और जापान को मेरा ख्याल है पराई शादी में अब्दुल्ला दीवाने वाली बात है। इनको अपनी औकात देखनी चाहिए, ऑस्ट्रेलिया को भी और जापान को भी। जापान को तो वैसे भी पहली जंग अजीम में जापान भी कूद पड़ा था, बिला वजह कूदा था। उसके बाद दूसरी जंग अजीम में भी बिला वजह कूदा था, क्योंकि कहाँ यूरोप, कहाँ तुम एशिया में रह रहे हो,
اور ایسے ہی تم بیچ میں گھسے ہو، پھر جوتے کھائے اس نے. کیونکہ ابھی بھی میرا خیال ہے کہ جو یہ حرکتیں جاپان کر رہا ہے، میرا خیال ہے کہ اس کا دل ہے کہ 1 2 3 ایٹم بم وہ کھائے، کیونکہ اس کو شوق ہے ایٹم بم کھانے کا. کیونکہ اگر کہیں نہیں ہو رہے ہیں تو پھر وہ کہیں گے بھائی صاحب 1 2 میرے لیے رکھنا، کیونکہ میں تو کھاتا ہوں. تو میرا خیال ہے کہ اس کو دل ہے، اور ساتھ میں آسٹریلیا کا بھی دل کر رہا ہے. بلا وجہ تمہارا کیا مطلب ہے بھائی؟ یورپ میں روس جانے، یورپ والے جانے، اپنا جانے بائیڈن، جانے بورس یلسن، جن کا یہ سارا کٹا چھٹا ہے. باقی تو کسی کا قصور ہی نہیں ہے، نہ تو کوئی انوالو ہے، نہ اتنی کسی میں ہمت ہے کہ وہاں جا کر وہ کچھ کرے. مثلا انڈیا کیا کر سکتا ہے؟ کچھ نہیں کر سکتا. انڈیا اپنے آپ کو سنبھال لے تو بڑی بات ہے. وہ کیا کرے گا؟ دیکھو، جن لوگوں کے پاس ٹوائلٹ میسر نہیں ہے وہ چلے براموس چلانے. وہ مانگے تانگے کہ رشیا نے ٹیکنالوجی دی ہے، تو آپ کو پتہ ہے نا، رشین ٹیکنالوجی بھی بس ٹھمکے ہی لگاتی ہے. وہ کیا کرتی ہے؟ ہم نے گلف وار میں دیکھ لیا تھا، صدام حسین میسائل اسرائیل پہ مارتا تھا، سعودیہ پہ چلا جاتا تھا. میں تو وہی تھا اس وقت، میں دیکھ رہا تھا کہ کیا حالت ہے، اور یہ بہت مشکل ہے. بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ بڑی خطرناک باتیں کر رہے ہیں، خاص کر آسٹریلیا، جاپان اور کوریا نے بھی شروع کر دیے میزائل ٹیسٹ کرنے. بلکہ اس نے تو بہت سی عجیب باتیں کی ہیں. تو ادھر اپنا تائیوان، اس نے بھی ایک پوری مثلا پوری ڈیٹیل دی ہے اپنے میسائل ٹیسٹ کرنے کی. تو حالات بڑے خراب ہوتے جا رہے ہیں ناظرین. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ میاں اس دنیا کو بچائے کسی بھی طریقے سے، کیونکہ یہ بڑی خوبصورت کائنات ہے میرے اللہ کی. دیکھیے، بڑا پچھتانا پڑے گا، بہت پچھتانا پڑے گا کہ پہلے جو 2 جنگیں ہوئی ہیں وہ اتنی خطرناک نہیں تھی. تو دیکھو کتنے لوگ، کتنی دنیا مری تھی اس وقت. اب تو ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہے کہ انڈیا کی تو ٹیکنالوجی نہیں ہے نا بھائی یورپ کے پاس اور رشیا کے پاس. ان کی بڑی کمال کی ٹیکنالوجی ہے. چائنا الیکٹرانکس وارفیئر، اس کے بعد فائٹر جیٹ جدید قسم کے، اور اس کے علاوہ یعنی ہائپر سونک مثل جو ہے وہ چائنا ٹیسٹ کر چکا ہے. رشیا کے پاس بھی ہے، وہ نہ برطانیہ کے پاس ہے اور نہ امریکہ کے پاس ہے. کم از کم جو رپورٹ ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ تقریباً 10 سال تک ہائپر سونک مثل ٹیسٹ نہیں کر پائے گا، اور اگر اس کے پاس نہیں ہے تو برطانیہ کی تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اتنی جدید ٹیکنالوجیکل جنگ جو ہے وہ کتنی تباہی لائے گی. اس لیے اللہ تعالیٰ کے حضور تمام لوگ دعا کریں، پوری دنیا کے لوگ، کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان کرتا دھرتاؤں کو، جو ہمارے رولرز ہیں، ان کو عقل دے، اور اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. خاص کر 2 بندوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان کو ہدایت دے. ایک بورس جانسن کے لیے، اور دوسرا جو بائیڈن کے لیے. تیسرا وقت اگر ملے تو مودی کے لیے، اس کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے. اور باقی کوئی ایسا پاگل ملک نہیں ہے، نہ اس کو کوئی پاگل سربراہ ہے، لیکن یہ جو 3-4 بندے ہیں، اور یہ بہت خطرناک لوگ ہیں دنیا میں، جو کہ صرف جنگ چاہتے ہیں. جنگ اس لیے چاہتے ہیں کہ جنگ کے بعد پھر انہوں نے بیٹھ کے وہاں پہ آنسو بہانے، وہاں پہ پھر انہوں نے لوٹ مار شروع کرنی ہے. اس حوالے سے ان کو جنگ چاہیے، کیونکہ جنگ ہوگی تو امریکن اسلحہ بکے گا، جنگ ہوگی تو برٹش اسلحہ بکے گا، جنگ نہیں ہوگی تو امن ہوگا. تو یہ کیا کریں گے بیچارے؟ تو اس لیے دعا کریں دوستو کہ اللہ تعالیٰ ان پہ رحم کرے. اچھا جی، یوکرین کا جو مسئلہ ہے، یوکرین بہت مشکل میں ہے، لوگوں کی بہت وہاں پہ بری حالات ہے. ابھی ایک خبر آئی ہے کہ یوکرین میں ایک مسجد پہ بھی حملہ ہوا ہے. اللہ تعالیٰ خیر کرے. اس کے بعد سویلین کی بہت زیادہ کیجولٹی ہو رہی ہے. ان بیچاروں کا کیا قصور ہے؟ اور وہ بیچارے بلا وجہ مارے جا رہے ہیں. اور اس کے بعد جو وہاں کی سویلین پاپولیشن ہے جو آس پاس کے ملکوں میں جا رہے ہیں، جن میں پولینڈ ہے وغیرہ وغیرہ، وہاں پہ تو ریفریجیز جا رہے ہیں. تو وہ بھی بیچارے پریشان ہیں. بڑا مشکل ہوتا ہے جب اپنا گھر چھوڑ کر دوسرے ملک کے یہاں جانا پڑتا ہے. بہت مشکل ہوتا ہے. اس لیے ان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مشکلیں آسان کرے، اور ان پہ جو مصیبت آئی ہوئی ہے
اللہ تعالیٰ ان کو نجات دے اور وہ اپنے وطن میں واپس جا سکے، تو اللہ ہی خیر کرے، اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ میرے لیے دعا کرنا، میری ویڈیو کو لائک کرنا، ہو سکے تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔